میڈیا کے ذریعے آپ لوگوں کے سامنے آنے کا ایک خاص مقصد ہے. آج ملک کے جو حالات ہے اور جو ہاٹ ایشو ہے کالے قانون کے تعلق سے سی اے اور این آر سی, دیکھنے میں یہ آیا ہے ہمارے جو شہر کے سینئر سٹیزن ہیں صالح چوش, ان کے دیکھنے میں یہ آیا ان کی تحقیق میں کہ چور راستے سے این آر سی کرائی جا رہی ہے. ابھی کچھ دیر پہلے ہم ضلع ایڈمنسٹریشن سے ملاقات کر کے آئے کلیکٹر سے, تو ان کا کہنا یہ ہے کہ ابھی تک ایسے کوئی انسٹرکشنز کسی کو بھی نہیں دیے گئے کہ کسی کے خاندان کے تعلق سے یا ان کے ذاتیت کے تعلق سے معلومات کی جائے. ویمل گیس کے تعلق سے ویمل گیس کمپنی جو ایجنسی ہے اس کی اور سے ایک ٹیم عادل آباد میں آئی ہوئی ہے اور وہ یہ کہنا چاہ رہی ہے کہ گیس کے کنیکشن کے لیے ضروری ہے کہ آپ کا تمام بایو ڈیٹا, آپ کے فیملی کا بایو ڈیٹا, فیملی ممبرس کا تعلقات, یہ تمام چیزیں ایک 30 سے 32 سوالات کا ایک پروفارما ہے. وہ لوگ اس میں پروفارما میں ٹک کر رہے انفارمیشن لے کے, وہ بھی اس وقت جس وقت مرد احباب ہمارے گھر میں نہیں رہے, کام کاروبار کے سلسلے میں باہر جا رہے. ساتھ ہی 150 روپے کی فیس وصول کرتے ہوئے یہ دھمکی دی جا رہی ہے کہ اگر آپ یہ انفارمیشن نہیں دیتے ہیں تو آپ کا گیس کنیکشن نہ صرف کٹ ہو جائے گا بلکہ کوئی اور ایجنسی بھی آپ کو گیس کا کنیکشن نہیں دے گی. اس موقع پر خاص کر میں میڈیا کے ذریعے میں اپنی ماں بہنوں سے یہ گزارش کرنے کے لیے آ جایا ہوں کہ اگر ایسے کوئی شخص, ایسا کوئی گروپ آپ کے بیچ میں آتا ہے اس تعلق سے معلومات کرنے کے لیے, تو آپ کو چاہیے کہ سب سے پہلے اگر آپ کے مرد احباب گھر میں موجود نہ بھی ہوں تو آپ ان کو فون پہ اطلاع دیں کہ فلاں ٹیم آئی ہے معلومات کے لیے, کیا ہم ان کو اپنی تفصیلات بتائیں یا نہ بتائیں. اس چیز کا احتیاط برتنا بے حد ضروری ہے کیونکہ یہ سرکار چور سرکار ہے, مرکزی سرکار, اور وہ چور راستے سے آنے والی ہے. اس بات کا بہت دھیان رکھے اور کبھی بھی اپنی کوئی بھی معلومات, جیسا کہ ہمارے بزرگ نعرہ دے رہے ہیں کہ ہم کاغذ نہیں بتائیں گے, بالکل ہمیں کاغذ بھی نہیں بتانا ہے اور ہماری جو تفصیلات ہیں وہ ہماری اپنی تفصیلات بھی ہم کسی کو نہیں دیں گے. ساتھ ہی ساتھ ہم ضلع ایس پی اور ضلع کلکٹر سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس قسم کی اگر جو الیگل انفارمیشن کے لیے جو ٹیمیں نکل رہی ہیں ان پہ سخت سے سخت کاروائی کرتے ہوئے ایسی ٹیموں کو روکا جائے جب تک کہ این آر سی کا کوئی اور بیان مرکز کی جانب سے نہیں آتا. کم از کم یہ 4 سے 6 مہینے تک تو ایسے کسی بھی قسم کی کوئی انکوائری نہیں ہونا, بلکہ ہم اس موقع پر گزارش کرتے ہیں. ہاں بولو بولو.